نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج آپ کے سامنے یہ بیان کرنا ہے بے مثال رفیق حیات حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ اہل کوفہ سے اپنے ایک خطاب میں ارشاد فرماتے ہیں، مجھے خوب معلوم ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ ہیں، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. خود سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، نو باتیں ایسی ہیں جو دنیا میں میرے سوا کسی اور کے حصے میں نہیں آئیں. نمبر ایک، خام فرشتے نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے میری صورت پیش فرمائی. نمبر دو، 7 سال میں میرے ساتھ اللہ رب العزت کے نبی نے نکاح فرمایا. نمبر تین، 9 برس کی عمر میں میری رخصتی ہوئی. نمبر چار، امہات المؤمنین میں میرے سوا کوئی بیوی پہلے کنواری نہیں تھی. نمبر پانچ، امہات المؤمنین میں سے صرف میرے بستر پر قرآن کریم نازل ہوتا. نمبر چھ، مجھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوب ترین بیوی ہونے کا شرف حاصل ہے. نمبر سات، میرے حق میں قرآن کریم کی آیات اتری. نمبر آٹھ، میں نے جبرائیل امین کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. نمبر نو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے میری گود میں سر رکھے وفات پائی. قرآن پاک میں رب العزت نے فرمایا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مؤمنین کی مائیں ہیں. رب العزت سے دعا ہے، رب العزت تمام مسلمانوں کے دلوں میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی محبت نصیب فرمائے. آمین.